तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, बाबल दुनिया के तारीखी शहरों की फहरिस्त में शामिल एक तारीखी और अनोखा शहर है। इस शहर के बागात और इमारात अपने दौर में फ़न तामीर के बेहतरीन नमूने हुआ करते थे, जो आज भी अपने अज़मत रफ्ता की दास्तान सुना रहे हैं। इसके अलावा यकीनी तौर पर आपने बाबल शहर के मुतालिक बहुत सी कहानियाँ सुन रखी होंगी, जिनमें बाबल के बागात, इसके खूबसूरत जंगलात और उस औरत के मुतालिक भी आप बखूबी जानते होंगे जिसके नाम पर इस शहर का नाम रखा गया था। मजीद इस शहर के बागात के मुतालिक आप ये बात लाजमी जानते होंगे कि बाबुल के बागात को दौर कदीम के अजायबात में शामिल किया जाता है। दो मशहूर फरिश्तों हारूत और मारूत की कहानी भी बाबल के ही खंडरात से मिलती है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस शहर बाबल के मुतालिक दिलचस्प मालूमात से आगाह करने की कोशिश करेंगे, जिसे सुनकर आप शिशदर रह जाएंगे। इससे कबल कि हमें हैरत अंगेज शहर में कदम रखने की जसारत करें, चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि पहले हमारे इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहें। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। नाज़रीन ग्रामी, अंग्रेजी जुबान में बाबुल का नाम बेबलोन और सल्तनत का नाम बेबीलोनिया कहलाता है। बाबल दुनिया के कदीम शहरों की फहरिस्त में शामिल एक तारीखी शहर होने की हैसियत रखता है। बख्त नुसर का तामीर करदा शाही महल और बाबल के खूबसूरत बागात फन तामीर के बेहतरीन नमूने थे, जिनकी खूबसूरती का कोई जवाब नहीं था। बाबल के इन्हीं बागात को दौरे कदीम के अजायबात में भी शामिल किया गया है। बाबल को बाबल के अलावा बाबिल भी कहा जाता है। बाबुल मेसोपोटामिया और मौजूदा ईरान का एक शहर है, जो सल्तनत बाबल और कुल्दानी हुकूमत का एक दारुल हुकूमत था। यह मौजूदा बगदाद से जनूब की जानिब 55 मील दूर दरिया फरात के किनारे आबाद एक शहर था। 4000 साल पुरानी कबल अज मसीह की किताबों में इस खूबसूरत शहर का जिक्र मिलता है। 175 कबल अज मसीह में बेबीलोनिया के बादशाह खमूर राही ने इसे पाए तख्त बनाया, यानी इस शहर पर हुकूमत की, जिससे ये दुनिया का सबसे बड़ा और खूबसूरत शहर बन गया। तारीख में कुछ जगह उस बादशाह को हम्मुराबी के नाम से भी पुकारा गया है, इसलिए इसके सही नाम से इसे जानना जरा मुश्किल है। इसके बाद 699 कबल अज मसीह में बादशाह बनुकुद नसर या बख्त नुसर दोम ने इस शहर को एक मरतबा फिर से तामीर करवाया। जो पुराना शहर दरिया फिरात के मशरकी हिस्से पर वाक़ था, बख्त नुसर ने उस दरिया पर एक पुल भी तामीर करवाया, जिससे मगरबी हिस्से का भी एक वसी इलाका शहर की हुदूद में दाखिल हो गया। प्यारे दोस्तों, ने जब उस शहर की हुकूमत संभाली तो उसकी आबादी कमोबेश 5 लाख के करीब थी। वो खूबसूरत बागात जिनका जिक्र दुनिया के 7 अजूबों में किया जाता है, उसी बादशाह ने अपनी मलका के लिए तामीर करवाई। 507 कबल अज मसीह में ईरान के बादशाह साइरस ने बाबुल पर हमला किया और उस पर काबिज हो गया, जिसके बाद इस शहर के जवाल का आगाज शुरू हो गया, क्योंकि उस वक्त तक नए तिजारती मराकज़ कायम हो गए थे, जिन्होंने इस शहर की अहमियत पर अच्छा खासा असर डाला और ये शहर अपनी शोहरत खो बैठा। अब इस शहर के सिर्फ खंडरात ही बाकी हैं। बाबुल शहर का जिक्र हारूत और मारूत, 2 फरिश्तों की कहानी के साथ कुरान मजीद में भी मौजूद है। मुसलमान तारीखदानों और जोग्राफिया निगारों के मुताबिक बाबुल का ये खूबसूरत शहर इस्लाम की आमद से कबल ही तबाह बर्बाद हो गया था। इसके अलावा बाबल के मुतालिक ये भी सुनने को मिलता है कि सन 400 हिजरी में अब्बासियों के दौर में एक छोटा सा गांव बाबुल के नाम से मशहूर था। इब्ने नुफौल ने भी इस शहर के बारे में जिक्र किया है। उनके मुताबिक इस शहर की इमारत को ईरान की सबसे पुरानी इमारत में से एक तस्वुर किया जाता है। इस शहर को बादशाहों ने बतौर दारुल हुकूमत तामीर करवाया। इनको बनवाने वाले बादशाहों के बाद इनके जानशीनों ने भी इस शहर को बतौर दारुल हुकूमत इस्तेमाल किया, ताकि वो भी अपने मुल्क के मामलात ठीक तरह से चला सके। नाज़रीन ग्रामी, अबुल फिदा इस शहर के मुतालिक लिखते हैं कि यह वही शहर था जिसमें नमरूद ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका था, मगर अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपनी नबी की हिफाजत फरमाई और उस आग से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचा लिया। मगर आज ये शहर खंडरात की शक्ल इख्तियार किए हुए है। इसके अलावा यहाँ कुछ भी दिखाई नहीं देता, मगर इन खंडरात के दरमियान एक छोटा सा गांव अभी भी मौजूद है।
یہاں ہم آپ کو یاد دلا دیں کہ یہ وہی شہر ہے جس میں سکندر یونانی 32 سال کی عمر میں 323 قبل از مسیح میں دنیا سے رخصت ہوا تھا۔ یہ وہی سکندر یونانی ہے جسے ہم آج سکندر اعظم کے نام سے جانتے ہیں، جس نے اپنی بہادری سے محض 32 سال کی عمر تک آدھی دنیا کو فتح کر لیا تھا۔ سلطنت بابل، جسے بیبیلونیا بھی کہتے ہیں، یہ 2 سلطنتوں کا نام ہے جو جنوبی میسوپوٹیمیا یعنی ایران میں قائم ہوئی، جس میں سے پہلی سلطنت کا دور تقریباً 1200 سے لے کر 1750 قبل از مسیح کا ہے۔ اس سلطنت کا بانی حمورابی تھا، جبکہ دوسری بیبیلونیا سلطنت کا دور 6 صدی میں ہوا، جسے شاہ نبوار سار نے اشوری کھنڈروں پر قائم کیا اور بخت نصر نے اسے عروج تک پہنچایا۔ ان دونوں سلطنتوں کا دارالحکومت بابل تھا۔ 549 قبل از مسیح میں سائرس اعظم نے بیبیلونیا کو سلطنت فارس یعنی ایران میں شامل کیا۔ بیبیلونیا کے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ اپنے دور کا مہذب ترین ملک تھا۔ یہاں کی مادری زبان موجودہ سامعی زبانوں یعنی عبرانی اور عربی زبانوں کی ماں تھی۔ یہاں رہنے والے افراد بظاہر تو خود کو مذہب پسند دکھاتے تھے، لیکن انہیں اپنے مذہب سے زیادہ دنیا عزیز ہوا کرتی تھی۔ انہوں نے اپنے دیوی دیوتاؤں کے بت بھی تیار کیے، لیکن ان سے کہیں زیادہ خوبصورت عمارات اور باغات بھی تعمیر کیے۔ اس وقت کے بادشاہ بخت نصر کا محل اور اس کے باغات فن تعمیر کے بہترین شاہکار تھے۔ بابل کے باشندے بہت زیادہ ذہین بھی تھے۔ انہیں علم ریاضیات میں مہارت حاصل تھی اور سب سے پہلے انہوں نے ہی علم ریاضیات کو سائنسی علوم ہونے کا درجہ دیا۔ پیارے دوستو، ہم شہر بابل سے متعلق بات کر رہے ہیں، تو ایسا کیسے ممکن ہے کہ اس میں ہم چاہے بابل یعنی بابل کے کنویں کا ذکر نہ کریں؟ بابل کے اس کنویں کا ذکر قرآن مجید اور بائبل میں بھی آیا ہے، لیکن چونکہ اب بابل شہر اپنی ہستی سے مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے تو اس کنویں کے وجود کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مگر بابل کہاں ہے اور اس کنویں کی کیا خاصیتیں تھیں، اور ہاروت و ماروت فرشتے جن کا ذکر اس کنویں کے ساتھ لازمی کیا جاتا ہے، اس کے علاوہ ان فرشتوں کے جادو کی کیفیت کیا تھی اور بذات خود جادو کیا چیز ہے؟ بابل کے اس کنویں کے متعلق سمجھنے کے لیے اس طرح کے کئی سوالات ہمارے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں۔ ان سبھی سوالات کے جوابات کے طور پر ہم سب سے پہلے قرآن مجید کی سورۃ البقرہ کی طویل ترین آیت 102 کے ترجمہ و مفہوم پر ایک نظر ڈالتے ہیں، جس میں ہمارے سوالوں کے جوابات موجود ہیں۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے: اور یہ لوگ اس علم کے پیچھے لگ گئے جسے سلیمان کی بادشاہت میں شیاطین پڑھا کرتے تھے، اور سلیمان نے کفر نہیں کیا، البتہ شیطان کفر کیا کرتے تھے کہ وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے، اور یہ ان باتوں کے پیچھے بھی لگ گئے جو شہر بابل میں ان دونوں فرشتوں یعنی ہاروت و ماروت پر اتری تھی، اور وہ دونوں کسی کو کچھ بھی نہیں سکھاتے تھے جب تک کہ انہیں یہ نہ کہہ دیں کہ ہم تو صرف آزمائش کا ذریعہ ہیں، تم کفر میں نہ پڑو۔ غرض لوگ ان سے ایسا جادو سیکھتے جن سے یہ میاں بیوی میں جدائی ڈال دیں، اور خدا کے حکم کے سوا وہ اس جادو سے کسی کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے تھے، اور کچھ ایسے منتر سیکھتے جو ان کو نقصان ہی پہنچاتے، ان کو کچھ فائدہ نہ دیتے، اور وہ جانتے تھے کہ جو شخص ایسی چیزوں یعنی سحر اور منتر وغیرہ کا خریدار ہوگا اس کا آخرت میں کچھ حصہ نہیں ہوگا، اور جس چیز کے عوض انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا وہ چیز بہت بری ہے جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچا۔ کاش وہ اس بات کو جانتے۔ ناظرین گرامی، یہ وہ آیات ہیں جن میں کالا جادو کرنے اور سیکھنے والوں کو برا بھلا کہا گیا ہے۔ اب بائبل کے حوالے سے بات کریں تو اس میں بھی کالا جادو کرنا کفر اور خلاف مذہب ہے۔ ایسا کرنے والے کا دنیا و آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اور ایسے افراد کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اب بات کرتے ہیں ہاروت و ماروت فرشتوں کے بارے میں۔ ہاروت و ماروت اللہ عز و جل کے فرشتے ہیں جنہوں نے اللہ کے سامنے انسانوں کے گناہوں کا مذاق اڑایا کہ تیری مخلوق ہر طرح کی نعمت اور انعام و اکرام کے باوجود بھی گناہوں سے باز نہیں آتی۔ اللہ عز و جل کو ان کا یہ طنز پسند نہیں آیا، تو اللہ پاک نے فرمایا کہ اگر تم بھی دنیاوی ماحول میں ہوتے تو تم بھی یہی کرتے۔ اس پر فرشتوں نے کہا کہ ہم بہتر ہیں اور گناہوں سے پاک بھی، ہم اس طرح کا کوئی کام نہ کرتے جس سے تیری نعمتوں کی ناشکری ہوتی۔ اس پر اللہ پاک نے ان دونوں فرشتوں کو زمین پر بھیج دیا۔ یہاں ایک بہت حسین عورت تھی جس کا نام زہرا تھا۔ یہ دونوں فرشتے اس عورت کے عشق میں گرفتار ہو گئے،
جس پر عورت نے کچھ شرائط رکھی کہ تم دونوں شراب پیو، قتل کرو اور میرے بتوں کو سجدہ کرو، تب میں تمہاری ہو جاؤں گی۔ ہاروت و ماروت پر عشق کا ایسا بھوت سوار ہوا کہ انہوں نے شراب پی، قتل کیا اور بتوں کو سجدہ کرنے سے بھی باز نہ آئے، یعنی اس خوبصورت عورت کی تمام تر شرائط مانتے چلے گئے۔ یہ تمام کی تمام باتیں عجیب اور عقل سے بالا تر معلوم ہوتی ہیں کہ فرشتے زمین پر اتریں، کسی عورت کی محبت میں گرفتار ہو کر بت پرستی، شراب نوشی اور قتل جیسے گناہوں میں مبتلا ہو جائیں، مگر قرآن پاک میں اس کا ذکر آیا ہے تو اس بات میں کوئی شک و شبہ باقی نہیں رہ جاتا کہ ایسا ہوا تھا۔ اپنی شرائط منوانے کے بعد زہرہ نامی خاتون نے ہاروت و ماروت سے آسمان پر جانے کا علم دریافت کیا تو انہوں نے اسے اسم اعظم سکھا دیا، جس سے وہ خود تو آسمان پر چلی گئی، لیکن فرشتے راز الہی کھولنے کے جرم میں بابل کے کنویں میں قید کر دیے گئے، جہاں وہ قیامت تک رہیں گے اور اسے ہی چاہے بابل کہا جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ وہ بھی اس قیمتی معلومات سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔